السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک بار بعد بلند ہوئی شریف پڑھی. اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا مولانا محمد معدن وجود والکرم والی وبارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. پڑھیے صلى الله عليه رسول الله وسلم عليك يا رحمان يا الله يا رحمان يا رحيم يا كريم يا الله رحمان يا الله يا رحمان يا رحيم يا كريم. وہی رب ہے جس نے تجھ کو متن کرم بنایا. وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا. ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا راستہ بتا. تجھے ہم دے ہے خدایا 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 یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم. وہ کنوار پاک مریم وہ نفق تو فیح قدم. وہ کنوار پاک مریم وہ نفق تو فیح قدم. ہے عجب نشان اعظم مگر منا کا جایا. وہی سب سے افضل آیا تجھے ہم دے ہے خدایا تجھے ہم دے ہے خدایا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم. یہی بول سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے. یہی بول سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے. سبھی میں نچھان ڈالے سبھی میں نچھان ڈالے تیرے پائے کا نہ پایا. تجھے یک نے یک بنایا تجھے یک نے یک بنایا تجھے حمد ہے خدا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا
فإذا فرغت فانصب یہ ملا ہے تجھ کو منصب فإذا فرغت فانصب یہ ملا ہے تجھ کو منصب جو گدا بنا چکا اب جو گدا بنا چکا اب اٹھا وقت بخشا آیا کرو قسمت عطا یا کرو قسمت عطا یا تجھے حمد ہے خدا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل ہمیں اے رضا تیرے دل کا پتا چلا بمشکل در را زکے مقابل در را زکے مقابل وہ ہمیں نظر تو آیا یہ نبو جگہ سپایا تجھے ہم